جو باشعور لوگ ہیں ان لوگوں کے دل میں آل انڈیا مشاعروں کو لے کر ایک بات کھٹک رہی ہے, میں اس کی وضاحت کرنا چاہتا ہوں. ہوتا یہ ہے کہ آل انڈیا جو مشاعرے ہوتے ہیں, کبھی سمیلن ہوتے ہیں, یہ تمام مذاہب کے, تمام ذاتوں کے, تمام زبانوں کے, تمام کلچر کے ایک ساتھ اکٹھا لوگ یہاں پر بیٹھ کر اپنی من کی جو بات رہتی ہے, سبق آموز جو باتیں رہتی ہیں وہ عوام تک شیئر کرتے ہیں. مگر دیکھنے میں یہ آتا ہے حاضرین اکرام کہ جذباتی شعر پڑے جاتے ہیں, بس بالکل تشدد شعر پڑے جاتے ہیں, کاٹ ڈالو مار ڈالو پھاٹ ڈالو, یہ تو کوئی بات نہیں بھی حاضرین. تو بہت سارے بازو عوام جو ہے, اردو عوام جو ہے وہ اس بات کو لے کر بڑے تذبذب کا شکار ہوں گے, ڈر ہے کہ کہیں مشاعرے نہ بند ہو جائے, کیونکہ اس طریقے سے بہرحال وہ نہیں ہونا چاہیے. اور جو شعراء کرام اس طرح کے جذباتی شعر پڑھتے ہیں میں ان کی مذمت کرتا ہوں, اور برائے کرم مشاعرے کو مشاعرہ ہی رہنے دے, جنگ کا میدان نہ بنائیں, ایسی میری شعراء کرام سے گزارش ہے.